فصل كل مقوم للعالي مقوم للسافل كالقابل للأبعاد فإنه مقوم للجسم وهو مقوم للجسم النامي والحيوان والإنسان وكالنامي فإنه كما أنه مقوم للجسم النامي مقوم للحيوان ومقوم للإنسان أيضا. بھئی گزشتہ سبق میں ہم نے فصل کے بارے میں پڑھنا شروع کیا تھا اور صاحب کتاب نے آپ کو بتلایا تھا کہ فصل وہ کلی ہے جو ایو شئین ہوا فی ذاتی ہی کے جواب میں واقع ہوتی ہے. بھئی میں نے بتلایا تھا کہ ایو شئین یہ اصطلاحی الفاظ ہیں, اس کے لیے کسی چیز کے ممیز کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے. کس چیز کے, کس کے بارے میں سوال کیا ہے؟ ممیز کے بارے میں, یعنی ایسی چیز جو اس کو, اس چیز کو دوسری چیزوں سے جدا کر دے. بھائی پھر یہ ایوشعین کے ساتھ قید لگاتے ہیں فی ذاتی ہی کی, یا کبھی لگاتے ہیں فی عارضی ہی کی. اگر فی ذاتی ہی کی قید ہو کہ ایو شعین ہوا فی ذاتی ہی, وہ کیا چیز ہے اپنی ذات کے اعتبار سے, اپنے حقیقت کے اعتبار سے, تو اس کے جواب میں فصل آتی ہے. لیکن اگر سوال ہو ایو شعین ہوا فی عرضی ہی, وہ چیز کیا ہے اپنی عرض یعنی اپنی صفت کے اعتبار سے, تو پھر اس کے جواب میں خاصہ آتا ہے. کیا آتا ہے؟ خاصہ آتا ہے. کیونکہ تو پہلی میں فی ذاتی ہی کی قید موجود ہے اور اس کے جواب میں فصل آئے گی, کیونکہ فصل بھی حقیقت اور ماہیت میں داخل ہوتی ہے. اور دوسری میں فی عارضی ہی کی قید موجود ہے اور کہ اپنی صفت کے اعتبار سے یہ کیا چیز ہے, اور اس کے جواب میں خاصہ آتا ہے کیونکہ خاصہ جو ہے وہ حقیقت میں داخل نہیں ہوتا. بھائی پھر بتلایا تھا کہ فصل دو قسم پر ہے, ایک فصل قریب ہے ایک فصل بعید ہے. فصل قریب کسے کہیں گے؟ وہ فصل جو ممیز بنے. کیا بنے؟ فصل نے تو ہے ہی ممیز, تو وہ فصل جو ممیز بنے ان افراد سے جو جن سے قریب میں شریک تھے. کس میں شریک تھے؟ جن سے قریب میں جو شریک تھے ان سے ممیز بنے تو اس کو فصل قریب کہتے ہیں. اور اگر فصل جو ہے وہ ممیز بنے ان افراد سے جو جن سے بعید میں شریک تھے تو پھر اس کو کیا کہیں گے؟ فصل بعید. جیسے ناطق اور حساس, انسان ناطق بھی ہے اور حساس بھی ہے کیونکہ حیوان ہے, اور حیوان کی تعریف میں آپ نے کیا لفظ پڑھا تھا؟ حساس, کہ ہر حیوان کیا ہے؟ حساس ہے, محسوس کرنے والا ہے چیزوں کو. تو انسان کے لیے ناطق بھی فصل اور حساس بھی فصل. لیکن جب ہم نے ناطق کہا, ناطق, تو اس کے ذریعے جن سے قریب جو ہے انسان کے لیے یعنی حیوان, اس کے افراد سے انسان جدا ہو گیا. کیونکہ حیوان میں سے صرف انسان کیا ہے؟ ناطق ہے. باقی سب کیا ہیں؟ باقی سب غیر ناطق ہیں. تو جیسے ہی ہم نے کہا ناطق, تو غیر ناطق کیا ہوئے؟ سارے جدا ہو گئے. دیکھو حیوان انسان کے لیے جن سے قریب ہے, سب سے قریب جنس یہی ہے, اور اس میں موجود افراد سے اس ناطق نے جدا کر دیا. بھائی حیوان کے اندر تو انسان بھی داخل تھا, بکر غنم وغیرہ, بھیڑ بکری اونٹ وغیرہ تمام چیزیں داخل تھیں, لیکن جب ہم نے ناطق کہا صرف, یہ کس پر صادق آتا ہے؟ صرف انسان پر. تو باقی سارے ہیں غیر ناطق, وہ خود بخود الگ ہو گئے. بھائی الگ ہو گئے, صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو انسان کے اوپر کیا ہے؟ حیوان. تو یہ جن سے قریب ہے, اس سے افراد سے ناطق نے جدا کر دیا, تو اس کو کیا کہیں گے؟ فصل قریب. اور ایک ہے فصل بعید. بھائی کہ جن سے بعید کے افراد سے جدا کرے,
مثلا بھئی ہم نے کہا حساس، اب یہ حساس انسان کے لیے فصل بعید ہے، کیونکہ یہ جن سے بعید کے افراد سے جدا کرے گا. حیوان انسان کے لیے جن سے قریب کیا؟ حیوان. انسان کے اوپر کیا ہے؟ حیوان. حیوان کے اوپر کیا ہے؟ جس میں نامی. جس میں نامی سے اوپر کیا ہے؟ جس میں مطلق. جس میں مطلق سے اوپر کیا ہے؟ جوہر. تو انسان کے اوپر ہے حیوان اور اس سے اوپر ہے جس میں نامی. یرحمک اللہ. تو ہم نے جب کہا حساس، حساس تو انسان کی فصل جن سے قریب تو ہے حیوان، اس سے جدا نہیں کیا اس نے، کسی فرد سے جدا نہیں کیا. کیوں؟ کیونکہ حیوان کی تاریخ میں کیا لفظ آیا تھا؟ حساس. حیوان تو سارے ہی حساس ہوتے ہیں، تو لہذا کوئی حساس کہنے سے بھی کوئی بھی فرد نہیں نکلا. ہاں حیوان سے اوپر گئے ہم جس میں نامی، جس میں نامی کے اندر حیوانات بھی داخل تھے اور درخت وغیرہ بھی داخل ہیں، اور ان میں سے حیوانات حساس ہیں، درخت وغیرہ حساس نہیں. تو احساس کہنے سے کون نکل گئے؟ درخت اور پودے وغیرہ نکل گئے. اور درخت اور پودے وغیرہ جن سے قریب یعنی حیوان میں تو داخل ہی نہیں تھے، یہ تو کس میں داخل تھے؟ جن سے بعید یعنی جس میں نامی میں داخل تھے. تو یہ تو جس میں تو اور تو یہ فصل بعید، تو یہ فصل بعید ہے کہ جن سے بعید کے افراد سے جدا کر دے ماہیت کو بھائی. تو اس نے جن سے بعید کے افراد سے انسان کو جدا کیا بھائی. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ پھر بتلایا تھا کہ یہ فصل جو ہے اس کی نسبت ہے نوع کے ساتھ بھی، اور اس کی نسبت ہے جنس کے ساتھ بھی، یعنی اس کا تعلق جنس کے ساتھ بھی ہے اور اس کا تعلق نوع کے ساتھ بھی ہے. تو جنس کے اعتبار سے اس کو کہتے ہیں مقسم، تقسیم کرنے والی، اور نوع کے اعتبار سے اس کو کیا کہتے ہیں؟ فصل کو مقوم، کیونکہ یہ اس کے قوام میں اور حقیقت میں داخل ہے. مقوم کا معنی قوام بنانے والی، حقیقت بنانے والی بھائی. تو نوع کے اعتبار، توجہ ہے سبق کی طرف بھائی، نوع کے اعتبار سے فصل کو کیا کہیں گے؟ نوع کے اعتبار سے مقوم، اور جنس کے اعتبار سے مقسم. نوع کے اعتبار سے مقوم کیوں کہیں گے؟ یہ اس کے قوام میں یعنی اس کی حقیقت میں داخل ہے. قوام اور حقیقت کا ایک معنی، کیونکہ اس کی حقیقت میں داخل ہے بھائی. ناطق انسان کی حقیقت میں داخل ہے، ناطق یہ فصل ہے، اور انسان کی، کیونکہ انسان کی حقیقت کیا ہے؟ حیوان ناطق. تو انسان ہے نوع، یعنی حیوان ناطق نوع ہے، اور یہ ناطق اس حقیقت، اسی کی حقیقت میں داخل ہے بھائی. اور یہی فصل جو ہے اس کی نسبت جنس کی طرف کریں، انسان کے لیے جنس کیا؟ حیوان. تو حیوان کی نسبت سے یہ ناطق کیا ہے؟ حیوان کو تقسیم کر رہا ہے. سارے حیوان تو ناطق نہیں ہے، صرف کون ناطق ہے؟ تو جب ہم نے ناطق کہا تو حیوان کے دو گروہ بن گئے، کچھ ہے ناطق اور کچھ باقی کیا رہ گئے؟ غیر ناطق. تو دیکھو یہ جنس، حیوان جنس تھی، اس کے اعتبار سے ناطق اس کو تقسیم کر رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ تقسیم کر رہا ہے دو حصوں میں، ایک ہے ناطق تو دوسرا ہے غیر ناطق بھائی. جی تو یہ، تو لہذا فصل کی، فصل جو ہے یہ نوع کے اعتبار سے مقوم کہلاتی ہے، اور جنس کے اعتبار سے مقسم کہلاتی ہے بھائی. جی تو آج ہم اسی سے متعلق بھائی چار ضابطے پڑھیں گے بھائی. چار ضابطے، دو ضابطے ہیں نوع کے اعتبار سے اور دو ضابطے ہیں جنس کے اعتبار سے. آسان سے ضابطے ہیں بھائی، بڑے آسان. پہلا ضابطہ دیکھیے بھائی، یہ شروع میں ذکر کر رہے ہیں، فصل ایہذا فصل، یہ فصل ہے، کل مقوم للعالی، ہر وہ فصل جو، ہر وہ جو مقوم ہے عالی کے لیے، ہر وہ جو
یعنی ہر وہ فصل جو مقوم ہے کس کے لیے؟ عالی کے لیے. مقوم للسافلی, وہ سافل کے لیے بھی مقوم ہے, سافل کے لیے بھی مقوم ہے. معنی یہ بھائی, ادھر توجہ کرو, ہاں یہ جو فصل ہے یہ نوع کے اعتبار سے کیا ہے؟ مقوم. اور آپ نے پڑھا نوع جو ہے سب سے نیچے والی نوع کیا کہلاتی ہے؟ نوع الانواع. اس سے اوپر نوع متوسط ہے, اور سب سے اوپر نوع عالی آئے گی بھائی. تو سب سے نیچے والی ہے نوع سافل, سب سے اوپر والی ہے نوع عالی, اور درمیان والی نوع متوسط. یہ وہ تقسیم تھی. لیکن اب یہاں جو یاد رکھیے, اس ان دو فصلوں کے اندر بھائی, اس فصل میں اور اگلی فصل کے اندر عالی اور سافل کا لفظ آئے گا, لیکن عالی اور سافل کا, عالی کا یہ معنی نہیں سب سے اوپر, بس عالی کا معنی ہے اوپر والی. جس ایک کے اوپر بھی ہو تو اس کو بھی ہم کیا کہیں گے؟ اس ایک کی نسبت سے عالی ہے. جو پھر جو اس کے اوپر ہوگی اس کو بھی کیا کہیں گے؟ عالی. تو عالی وہ ہوگی جس کے نیچے کوئی ہو, اور سافل, سافل کا معنی یہ نہیں کریں گے جو سب سے نیچے ہے, بلکہ کیا مراد ہوگا سافل سے؟ نیچے والی. یعنی جس کے اوپر ایک ہے وہ تو دوسری کیا ہے؟ اس کے نیچے والی ہے. اس سے اوپر چلے جائیں, اگر اس کے اوپر بھی کوئی ہے تو اس کو وہ اس کے نیچے ہے, اس کے اعتبار سے اس کو کیا کہیں گے؟ نوع سافل. نوع بھی اسی طرح, جنس بھی اسی طرح. عالی کس کو کہیں گے؟ جس کے نیچے کوئی ہو. اور سافل کسے کہیں گے؟ جس کے اوپر کوئی ہو. لہذا انسان اور حیوان, انسان کیا ہے؟ سافل, نوع سافل. اور حیوان کیا ہے؟ نوع عالی, کیونکہ اوپر ہے نا انسان کے. اچھا دوسرے دو پکڑ لو, حیوان اور جس میں نامی. حیوان نیچے ہے, جس میں نامی اوپر ہے, تو حیوان کو کیا کہیں گے؟ نوع سافل. اور جس میں نامی کو کیا کہیں گے؟ نوع عالی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ رحمک اللہ. یہ وہ بھائی نوع اضافی کی بات چل رہی ہے, یہ نوع اضافی. کیوں ایک ماہیت کے ساتھ دوسری ماہیت کو ملا کر سوال کیا جائے تو جواب میں کیا واقع ہو؟ جنس. اس کو بھی تو نوع کہتے ہیں, تو یہ نوع اضافی. اچھا جس میں نامی, یہ کس کے نیچے ہے؟ جس میں مطلق ہے. تو جس میں مطلق کیا ہوا؟ عالی, نوع عالی. اور جس میں نامی اس کے مقابلے میں کیا ہوا؟ نوع اضافی. تو ہر جو نیچے والا ہے اس کو کیا کہیں گے؟ سافل. جو اوپر والا ہے اس کو عالی کہیں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ضابطہ یہ کہ ہر وہ فصل جو مقوم ہے کس کے لیے؟ جی عالی کے لیے. ہر وہ نوع, توجہ ہے, ہر وہ نوع جو مقوم ہے عالی کے لیے وہ مقوم ہوگی سافل کے لیے بھی. ہر وہ نوع جو مقوم ہے کس کے لیے؟ عالی کے لیے, وہ مقوم ہوگی سافل کے لیے بھی. مقوم کا کیا معنی؟ حقیقت میں داخل ہے. ہر وہ فصل جو اوپر والے کی حقیقت میں داخل ہے, وہ لازمی بات ہے نیچے والے کی حقیقت میں بھی داخل ہوگی, کیونکہ نیچے والی اوپر والی کی قسم ہے نا, اور یہ اوپر والی کی کس میں داخل؟ فصل کسے کہتے ہیں؟ جو حقیقت میں داخل ہوتی ہے. تو جب فصل اوپر والے کی حقیقت میں داخل ہے تو نیچے والے کی حقیقت میں کیا ہوگی؟ ضرور داخل ہوگی, کیونکہ نیچے والی اسی کی تو قسم ہے. جس میں نامی کس کی قسم ہے؟ جس میں مطلق کی. تو جس میں مطلق گویا دو قسم پر ہے, ایک جس میں نامی, ایک جس میں غیر نامی. تو جس میں مطلق کی تقسیم ہوئی اس کی دو قسمیں بنی. تو جو چیز جس میں مطلق کی حقیقت میں داخل ہوگی وہ لازمی بات ہے اس کی جو نیچے دو قسمیں ہیں اس کے اندر بھی داخل ہوگی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اسی طرح جس میں نامی کے نیچے کیا ہے؟ حیوان. معلوم ہوا جس میں نامی دو قسم پر ہے, ایک حیوان اور ایک غیر, یعنی ایک میں جو ہے حساس متحرک بل ارادہ ہے, دوسرا حساس متحرک بل ارادہ نہیں ہے. تو جو جس میں نامی کی حقیقت میں جو چیز داخل ہوگی, جس میں نامی کی جو حقیقت میں جو چیز داخل ہوگی وہ لازمی بات ہے اس کی جو نیچے دو قسمیں ہیں ان میں بھی داخل ہوگی, کیونکہ وہ اسی کی تو قسمیں ہیں.
سورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ جیسے دیکھیے بھائی مثال دیکھو، قابل للابعاد الثلاثہ، کیا معنی قابل للابعاد الثلاثہ؟ قبول کرنے والا تین بعدوں کو، یعنی طول، عرض اور عمق کو. میں نے بتلایا تھا جسم کی تعریف کیا کی تھی، جو جس میں طول، عرض اور عمق ہو وہ قبول کرنے والا ہو تین پیمائشوں کو، بھائی طول، عرض اور عمق. تو جب میں نے کہا قابل للابعاد الثلاثہ، کیا معنی ہوا قابل للابعاد الثلاثہ؟ تین بعدوں کو قبول کر، طول، عرض اور، جس کا طول، عرض اور عمق ہو، بس یوں کہیں، یہ یوں کہیں، تین بعدوں کو قبول کرنے والا. تو یہ جسم کے لیے فصل ہے. کیا ہے؟ فصل. اچھا، تو یہ جسم مطلق کی حقیقت میں داخل ہے، کیونکہ ہر جسم کیا ہوتا ہے؟ وہ قابل للابعاد. بھائی یہ جسم مطلق ہے، توجہ رکھو ادھر بھائی، یہ جسم مطلق ہے، اور ہر جسم کیا ہوتا ہے؟ قابل للابعاد الثلاثہ ہوتا ہے. ہر جسم کیا ہوتا ہے؟ تین بعدوں کو قبول کرتا ہے، وہ طول، عرض اور عمق کو. اسی جسم کی آگے تقسیم ہوئی، اس جسم مطلق کی دو قسمیں بن گئیں آگے، ایک قسم نامی، ایک قسم غیر نامی. تو یہ کس کی قسمیں ہیں؟ جسم کی نا، کیونکہ جسم نامی، جسم کا لفظ آ رہا ہے یا نہیں ساتھ؟ جسم غیر نامی، اس میں بھی جسم کا لفظ آ رہا ہے یا نہیں؟ یہ دونوں جسم کی قسمیں ہیں، اور جسم کی میں وہ طول، عرض اور عمق کو قبول کرتا تھا، تو یہ جب اس کی قسم ہے تو لازمی بات ہے یہ نیچے والی بھی کیا کریں گے؟ طول، عرض اور عمق کو قبول کریں گے. ان سے نیچے آ جائیں بھائی، جسم نامی کے اندر ایک کیا ہے؟ جسم نامی کے اندر حیوان ہے اور غیر حیوان ہے. بھائی حیوان ہے اور غیر حیوان. بھائی یہ حیوان بھی معلوم ہوا جسم ہے، کیونکہ اسی جسم کی قسمیں چلی آ رہی ہیں نیچے تک. اور غیر حیوان یعنی پودے وغیرہ، وہ بھی کیا ہیں؟ جسم ہے. تو جب وہ بھی جسم ہے، یہ بھی جسم ہے، تو یہ بھی کیا کریں گے؟ طول، عرض اور عمق کو لازمی بات ہے قبول کریں گے. اچھا حیوان کے نیچے آ جائیں، اس میں ایک ہے ناطق، ایک ہے غیر ناطق. ناطق انسان، غیر ناطق اور جانور وغیرہ، لیکن یہ ان سب کے بھی جسم ہیں، کیونکہ یہ اوپر سے کس کی قسم چلے آ رہے ہیں؟ جسم کی. تو ان میں سے ہر ایک جسم ہوگا، اور ہر ایک کیا ہوگا؟ قبول کرنے والا ہوگا طول، عرض اور عمق کو. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ معلوم ہوا جو مقوم ہے عالی کے لیے وہ مقوم ہے سافل کے لیے بھی، یعنی جو اوپر والے کی حقیقت میں داخل وہ لازمی بات ہے نیچے والوں کی بھی حقیقت میں داخل، کیونکہ نیچے والی اسی اوپر والی کی تو قسمیں ہیں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ ضابطہ ذکر کر رہے ہیں بھائی. دیکھیے بھائی، فصل، اے ہذا فصل، یہ فصل ہے. کل مقوم للعالی مقوم للسافل، ہر مقوم، ہر وہ جو مقوم ہے عالی کے لیے وہ مقوم ہے سافل کے لیے. عالی کا کیا معنی؟ اوپر، جس کے نیچے کوئی ہو. اور سافل کا کیا معنی؟ جس کے اوپر کوئی ہو. جی، تو ہر مقوم للعالی جو ہے وہ مقوم للسافل بھی ہے. ہر وہ جو اوپر والے کے لیے مقوم ہے، ہر وہ فصل، ہر وہ فصل جو اوپر والے کے لیے مقوم ہے، وہ نیچے والی نو کے لیے بھی کیا ہے؟ کل قابل للابعادی، جیسے کہ قبول کرنے والا ابعاد کو، یعنی ابعاد ثلاثہ کو، قبول کرنے والا ابعاد ثلاثہ، یہ جسم کے لیے فصل ہے. فإنه مقوم للجسم، یہ جو ہے مقوم ہے جسم کے لیے. وهو مقوم للجسم النامی، اور یہ مقوم ہے بھائی جسم کے نیچے کیا؟ جسم نامی. تو یہ اس کے لیے، یہ اس کے لیے بھی مقوم ہے. تو کہتے ہیں وہ ہوا مقوم للجسم نامی، تو یہ مقوم ہے جسم نامی کے لیے بھی. اچھا، جسم نامی کے نیچے کیا؟ حیوان. حیوان کے نیچے کیا؟ انسان. دیکھو سب کے لیے مقوم ہے، کہتے ہیں وہ ہوا مقوم للجسم نامی والحیوان والانسانی، یہ مقوم ہے جسم نامی کے لیے بھی، حیوان کے لیے بھی اور انسان کے لیے بھی.
یہ ایک مثال ذکر کی قابل للابعاد، یہ ہے پہلی مثال فصل کی جو مقوم ہے عالی کے لیے تو مقوم ہے سافل کے لیے بھی. دوسری مثال کا نامی، جیسے کہ نامی فَإِنَّهُ كَمَا أَنَّهُ مُقَوِّمٌ لِلْجِسْمِ النَّامِ، بس یہ جو ہے جس طرح کہ یہ مقوم ہے کس کے لیے، جیسے کہ یہ مقوم ہے جسم نامی کے لیے، مُقَوِّمٌ لِلْحَيَوَانِ وَمُقَوِّمٌ لِلْإِنسَانِ اَيْضَا، تو یہ مقوم حیوان کے لیے بھی ہے اور مقوم، بھائی دیکھیے جسم نامی اس کے اندر نامی فصل ہے، نامی کیا ہے، نامی کا کیا معنی، بڑھنے والا. اچھا اس جسم نامی کی کتنی قسمیں ہیں، دو، کون سی، حیوان، غیر حیوان، پودے وغیرہ. اچھا حیوان بھی بڑھنے والا ہے یا نہیں، پودے بھی بڑھنے والے ہیں یا نہیں، تو دیکھو جو اس کے لیے مقوم اس کی حقیقت میں داخل تھا وہ ان کی بھی حقیقت میں داخل. اچھا حیوان کی آگے قسم ہے انسان، ایک انسان بھی بڑھنے والا ہے یا نہیں، دیکھو بڑھنے والا ہے، تو جو اوپر والے کے لیے مقوم تھا وہ نیچے والے کے لیے بھی، جو اوپر والی نو کی حقیقت میں داخل ہے وہ نیچے والی نو کی حقیقت میں یقیناً کیا ہوگا، داخل ہوگا. تو یہی بات کر رہے ہیں فَإِنَّهُ كَمَا أَن وَكَن نَامِي، اور جیسے کہ نامی ہے فَإِنَّهُ كَمَا أَنَّهُ مُقَوِّمٌ لِلْجِسْمِ النَّامِي مُقَوِّمٌ لِلْحَيَوَانِ وَمُقَوِّمٌ لِلْإِنسَانِ أَيْضًا، جیسے کہ نامی، کیونکہ جیسے یہ مقوم ہے جسم نامی کے لیے، یہ مقوم ہے حیوان کے لیے بھی اور مقوم ہے انسان کے لیے بھی. وَقَلْ حَسَّاسِ وَالْمُتَحَرِّكِ بِالْإِرَادَةِ، بھائی حیوان کی تعریف کیا کی تھی، وہ جسم نامی ہے جو حساس ہو اور متحرک بالارادہ ہو، تو حساس اور متحرک بالارادہ یہ حیوان کے لیے فصل ہیں. کیا ہیں، فصل ہیں، کیا کیا، حساس اور متحرک بالارادہ. اب حیوان کے نیچے کیا ہے، انسان بھی ہے، گھوڑا بھی ہے، گدا بھی ہے، اونٹ بھی ہیں، گائے بھی ہیں. اب بتائیے انسان بھی حساس ہے یا نہیں، اور باقی جانور بھی حساس ہیں یا نہیں. اچھا تو نیز انسان بھی کیا ہے، متحرک بل ارادہ، اور جانور بھی کیا ہے، متحرک بل، کیونکہ وہ سب حیوان کی قسمیں ہیں، اور جب حیوان کی حقیقت میں حساس اور متحرک بل ارادہ ہے تو نیچے اس کی قسموں میں بطریق اولا کیا ہوگا، یہ ان کی حقیقت میں حساس اور متحرک بل ارادہ ان کی حقیقت میں داخل ہوگا. وکل حساس والمتحرک بل ارادہ تھی، اور جیسے کہ حساس اور متحرک بل ارادہ ہے، فإنهما كما انہما مقومانی للحیوانی، بس یہ دونوں جو ہیں جس طرح کی یہ مقوم ہے حیوان کے لیے، کذالک مقومانی للانسانی، اسی طرح یہ دونوں مقوم ہیں انسان کے لیے بھی. جی پہلا ضابطہ سمجھ میں آ گیا، کیا تھا، کل مقوم للعالی مقوم للسافل. اب آگے دوسرا ضابطہ آ رہا ہے، ولیس کل مقوم للسافل مقوما للعالی، اور ہر وہ فصل جو مقوم ہو کس کے لیے، سافل کے لیے، وہ مقوم للعالی نہیں ہوگی. بھائی یعنی جو بھی فصل بھائی ادھر دیکھیے، اب نیچے کی طرف نسبت کریں گے، پہلے کہا تھا جو اوپر والے کے لیے مقوم ہے وہ نیچے والے کے لیے بھی، اب بتائیں گے جو نیچے والے کے لیے مقوم ہے وہ ضروری نہیں کہ اوپر والے کے لیے بھی کیا ہو، مقوم ہو. تو ہر نیچے والا نیچے والی فصل جو ہے، یعنی جو نیچے والی کے لیے مقوم ہے نیچے والی نو کے لیے، وہ ضروری نہیں کہ اوپر والی نو کے لیے بھی کیا ہو، مقوم ہو. صورت سمجھ میں آ گئی، جیسے دیکھیے ناطق، ناطق یہ انسان کے لیے مقوم ہے، انسان کی حقیقت میں داخل ہے، انسان کی حقیقت میں داخل ہے. اچھا اس کے اوپر جائیں ذرا، حیوان، حیوان تو کیا حیوان کی تاریخ میں ناطق کا لفظ آیا تھا، جی نہیں بھائی، سورج سمجھ میں آ گئے،
تو جو نیچے والی کے لیے کیا ہو مقوم ہو، وہ ضروری نہیں کہ اوپر والی کے لیے بھی کیا ہو مقوم ہو. کہتے ہیں ولیس کل مقوم للسافل مقوما للعالی، اور ہر وہ جو مقوم ہے سافل کے لیے یعنی نوع سافل کے لیے وہ نہیں ہوگا مقوم عالی کے لیے، یعنی وہ مقوم نہیں ہوگا نوع، ہر وہ فصل جو مقوم ہے نوع سافل کے لیے وہ نوع عالی کے لیے مقوم نہیں ہے. فإن الناطق مقوم للإنسان، اسے کیونکہ ناطق جو ہے مقوم ہے انسان کے لیے. وليس مقوما للحيوان، اور وہ مقوم للحيوان نہیں ہے، حیوان کی حقیقت میں داخل وہ، کیونکہ حیوان کی تعریف میں کوئی ناطق کا لفظ نہیں آیا تھا، اس کی تعریف میں نے آپ کو لکھوائی تھی بھائی. فصل اي هذا فصل، یہ فصل ہے. كل فصل مقسم للسافل مقسم للعالي، بھائی وہ اوپر والے دو ضابطے تھے کس کے اعتبار سے؟ نوع کے اعتبار سے، کیونکہ نوع کے اعتبار سے فصل کیا ہے؟ مقوم ہے. اور اگلے آگے دو ضابطے آئیں گے آسان ضابطے ہیں، وہ جنس کے اعتبار سے ہیں. جنس کے لیے فصل کیا تھی؟ مقسم تھی. کیا تھی؟ مقسم تھی. اب دیکھیے کہ جو بھی نیچے والی جنس کے لیے مقسم ہوگی جو بھی فصل، وہ اوپر والی کے لیے بھی مقسم ہوگی. جو فصل کی بات کر رہے ہیں نا، جو فصل نیچے والی جنس کے لیے مقسم ہوگی وہ لازمی بات ہے اوپر والی کے لیے بھی کیا ہوگی مقسم ہوگی. لیکن جو اوپر والی کے لیے مقسم ہو وہ ضروری نہیں کہ نیچے والی کے لیے بھی مقسم ہو. جیسے دیکھیے بھائی، یہ ہے انسان، اس کے اوپر کیا ہے؟ حیوان. اس کے اوپر جس میں نامی، اس کے اوپر جس میں مطلق، اس کے اوپر جوہر. تو سب سے نیچے ہوا انسان. اچھا، انسان کے لیے فصل کیا ہے؟ ناطق. یہ ناطق اب انسان کے اوپر ہے جنس، انسان تو ہے نوع، اس کے اوپر کیا ہے؟ جنس. تو یہ ناطق یہ حیوان کے اعتبار سے اس کو تقسیم کر رہا ہے حیوان کو. معلوم ہوا حیوان دو قسم پر ہے، ایک ناطق ایک غیر ناطق. تو یہ حیوان تو ہے جنس، تو یہ ناطق نے کیا کیا؟ اس جنس کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا. اسی لیے بحث پہلے گزر چکی کہ فصل کو جنس کی نسبت سے کیا کہا جاتا ہے؟ مقسم. کا یہ کیوں کیا کر رہا ہے؟ اس کو تقسیم کر رہا ہے. یہ ناطق حیوان کو کتنے حصوں میں تقسیم کر رہا ہے؟ دو حصوں میں، ایک ناطق تو ایک غیر ناطق، اور حیوان کیا ہے؟ جنس ہے جس کو یہ تقسیم کر رہا ہے. تو معلوم ہوا فصل جو ہے یہ جنس کو دو حصوں میں تقسیم کر دیتی ہے، اور حیوان کیا ہے؟ جنس سے سافل ہے یا جنس سے عالی ہے؟ یہ تو سب سے نیچے والی جنس ہے، یہ ہے جنس سے سافل. اس کے اوپر کیا ہے؟ جس میں نامی، جس میں نامی. تو حیوان ہوا جن سے سافل، اور جس میں نامی ہوا جن سے عالی. کیونکہ میں نے ابھی بتایا اس فصل میں عالی اور سافل کا کیا مانا، عالی کا مانا جس کے نیچے کوئی ہو، اور سافل کا مانا جس کے اوپر کوئی ہو. تو حیوان کے اوپر کیا ہے؟ جس میں نامی. تو حیوان کیا ہے؟ جن سے سافل، اور جس میں نامی کیا ہے؟ جن سے عالی ہے. اچھا، پھر جس میں نامی کے اوپر ہے جس میں مطلق، تو جس میں نامی کیا ہوا؟ جن سے سافل، اور جس میں مطلق کیا ہوا؟ جن سے عالی. صورت سمجھ میں آ رہی؟ تو یہاں جو بھی فصل نیچے والی جنس کے لیے مقسم ہوگی وہ لازمی بات ہے اوپر والی کے لیے بھی کیا ہوگی؟ مقسم ہوگی. جیسے دیکھو ناطق نے حیوان کو کتنے حصوں میں تقسیم کیا تھا؟ دو حصوں میں. کیا؟ ایک ناطق اور ایک غیر ناطق. اچھا، اسی طرح یہ ناطق اس سے اوپر چلے جائیں جس میں نامی، اس کو بھی دو حصوں میں تقسیم کر دے گی، ایک جس میں نامی ناطق، ایک جس میں نامی غیر. بھائی انسان بھی تو جس میں نامی میں اس میں داخل ہے یا نہیں؟ تو جب ہم نے کہا ناطق تو معلوم ہوا جس میں نامی ناطق آ گیا، جس میں نامی غیر ناطق کیا ہوا؟ نکل گیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟
اچھا اس سے اوپر چلے جائیں جسم مطلق، تو انسان بھی جسم ہے یا نہیں؟ تو وہ اس کی قسم میں سے ہے، تو جب ہم نے کہا ناطق تو جسم مطلق کے بھی معلوم دو حصے ہو گئے، ایک جسم مطلق کون سا؟ ناطق، اور ایک جسم مطلق غیر، کیونکہ اسی کی قسم تھی تو وہ باقیوں کو جب ناطق، تو دیکھو جو نیچے والے کے لیے مقسم ہے وہ اوپر والے کے لیے بھی کیا ہے؟ مقسم ہے. بات سمجھ بھی آ رہی ہے کہ مشکل ہے بھائی؟ تو یہی بات کر رہے ہیں، دیکھیے کتاب پر، فصل اے ہذا فصل، یہ فصل ہے، کل فصل مقسم للسافلی، ہر وہ فصل جو مقسم ہو کس کے لیے؟ سافل یعنی نیچے والی جنس کے لیے، مقسم للعالی، وہ اوپر والی جنس کے لیے بھی کیا ہوگی؟ مقسم. فإن الناطق كما يقسم الحيوان إلى الناطق وغير الناطق، پس ناطق یہ جس طرح تقسیم کر دیتا ہے حیوان کو ناطق اور غیر ناطق کی طرف، کذالک یقسم الجسم المطلق الیہما، اسی طرح یہ تقسیم کر دیتا ہے جسم مطلق کو بھی ان دو قسموں کی طرف، کہ اس کی بھی دو قسمیں بن جائیں گی، ایک ناطق اور ایک غیر. جی دوسرا ضابطہ، ولیس کل مقسم للعالی مقسما للسافلی، ہر وہ فصل جو مقسم ہو کس کے لیے؟ عالی کے لیے. اب اوپر کی طرف سے آئیں بھائی، نیچے کی طرف سے ہم گئے، نیچے والی کے لیے جو مقسم تھا وہ اوپر والی کے لیے بھی، لیکن اس کا عکس نہیں ہے، جو اوپر والی کے لیے مقسم ہو وہ ضروری نہیں کہ نیچے والی کے لیے بھی مقسم ہو. تو کہتے ہیں وَلَيْسَ كُلُّ مُقَسِّمٍ لِلْعَالِ مُقَسِّمًا لِلسَّافِلِ، اور ہر وہ جو فصل جو مقسم ہو عالی کے، جن سے عالی کے لیے، یہ ضروری نہیں کہ وہ مقسم ہو کس کے لیے؟ جن سے سافل کے لیے بھی. فإن الحساس مثلا يقسم الجسم النامي إلى الجسم النامي الحساس وإلى الجسم النامي غير الحساس. بھائی دیکھیے بھائی، ضابطہ یہ بیان ہوا کہ جو اوپر والی کے لیے مقسم ہو وہ ضروری نہیں کہ نیچے والی کے لیے بھی. اچھا مثلا دیکھیے، ہم نے کہا حساس، بھائی جسم نامی، جسم حساس کیا ہے؟ حساس حیوان کی فصل ہے، حساس ہر حیوان کیا ہے؟ حساس ہے. تو بھائی جب ہم جسم نامی کے نیچے حیوان بھی تھے اور پودے بھی تھے، کیا تھے؟ اور حیوان کا ایک کی فصل کیا ہے؟ حساس ہے. تو جب ہم نے کہا حساس، تو یہ حیوان کے لیے جنس کیا؟ اوپر والی. حیوان کے لیے اوپر جنس کیا ہے اس کے؟ بھائی حیوان ہے نوع اضافی. کیا ہے؟ ہاں اس کے لیے اوپر کیا ہے؟ جنس ہے. جنس سے قریب اس کے کیا ہے؟ جسم نامی ہے. حیوان نوع اضافی ہے نا، جنس بھی ہے لیکن نوع بھی ہے، یعنی نوع اضافی. کہ نوع اضافی کسے کہتے تھے؟ اس ماہیت کو لے کر دوسری ماہیت کے ساتھ سوال کیا جائے تو جواب میں کیا آئے؟ جنس. حیوان کے ساتھ پودے وغیرہ لے کر سوال کرو، جواب میں کیا آئے گا؟ جسم نامی، اور وہ جنس ہے. معلوم ہوا یہ حیوان کیا ہے؟ نوع اضافی بھی ہے. تو اس وقت ہم اس سے بات کر رہے ہیں، نوع اضافی ہونے کے اعتبار سے بات کر رہے ہیں. اس حیوان کے اوپر سب سے قریبی جنس کون سی؟ جسم نامی. جب ہم نے کیا کہا؟ حساس کہا، حساس. تو یہ جو جسم نامی ہے اس کے دو حصے بن گئے، کون کون سے؟ ایک حساس اور ایک غیر حساس. میں صرف کیا رہے؟ حیوان. اور غیر حساس میں کیا چلے گئے؟ پودے وغیرہ چلے گئے. ہاں انسان کے اعتبار سے، کس کے اعتبار سے؟ انسان کے اعتبار سے لیں بھائی. بھائی دیکھیے ضابطہ یہ بیان ہو رہا ہے، توجہ رکھو بھائی، ضابطہ یہ بیان ہو رہا ہے کہ جو عالی کے لیے مقسم ہو وہ ضروری نہیں کہ سافل کے لیے بھی مقسم ہو. جو سافل کے لیے مقسم ہے وہ تو ضرور عالی کے لیے مقسم ہوگا، لیکن جو عالی کے لیے مقسم ہو وہ ضروری نہیں کہ سافل کے لیے بھی مقسم ہو. جیسے دیکھیے انسان کا ایک فصل حساس بھی ہے. کیا ہے؟ کیوں حساس؟ کیوں؟ کیونکہ انسان کس کا نام ہے؟ حیوان ناطق کا.
تو حیوان اور ناطق، اور حیوان کس چیز کا نام ہے؟ حساس متحرک بل ارادہ کا نام ہے، تو اس میں حساس داخل ہے بھائی، جب حیوان کہا تو حساس خود ہی اس کے اندر آ گیا، تو جہاں میں حساس کہا، حساس کیا ہے؟ انسان کے لیے حقیقت میں داخل ہے انسان کی، تو اور یہ کیا کرتا ہے؟ جب ہم نے کہا حساس تو کون نکل گئے؟ غیر حساس، تو یہ قسمیں کہاں جا کر بنی؟ حیوان میں بنی، حیوان میں، حیوان میں نہیں بنیں گی، کیونکہ ہر حیوان کیا ہے؟ حساس، ہاں حساس، حیوان سے اوپر جائیں جس میں نامی، وہاں جا کر دو قسمیں بن گئی، ایک حساس اور ایک غیر حساس. تو دیکھو یہ حساس مقسم ہے عالی کے لیے، کس کے لیے؟ اوپر والی جنس کے لیے، اور جو اوپر والی جنس کے لیے مقسم ہو وہ ضروری نہیں کہ نیچے والی جنس کے لیے بھی. دیکھو حساس ہے جس میں نامی تو تقسیم ہو رہا تھا دو قسموں میں، لیکن حیوان نہیں تقسیم ہو رہا، حیوان کیونکہ ہر حیوان کیا ہے؟ حساس ہے، کوئی بھی حیوان غیر حساس نہیں. ضابطہ سمجھ میں آ گیا کہ نوع فصل جو ہے نوع کی نسبت سے وہ مقوم کہلاتی ہے، اور جنس کی نسبت سے مقسم، اور پھر دو دو ضابطے بتائے دونوں اعتبار سے، نوع کے اندر نوع کے تعلق کے اعتبار سے دو ضابطے بتائے کہ ہر وہ فصل جو مقوم ہو کس کے لیے؟ عالی کے لیے، وہ مقوم ہوگی سافل کے لیے بھی، لیکن ہر وہ فصل جو مقوم ہو کس کے لیے؟ سافل کے لیے، وہ ضروری نہیں کہ وہ مقوم ہو عالی کے لیے بھی. اور پھر جنس کے اعتبار سے بھی دو ضابطے بتائے، کیا؟ کہ ہر وہ فصل جو مقسم ہو کس کے لیے؟ سافل کے لیے، وہ مقسم ہوگی کس کے لیے؟ عالی کے لیے. لیکن ہر وہ فصل جو مقسم ہو کس کے لیے؟ عالی کے لیے، وہ مقوم ضروری نہیں کہ مقسم ہو کس کے لیے؟ سافل کے لیے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وَلَيْسَ كُلُّ مُقَسِّمٍ لِلْعَالِ مُقَسِّمًا لِلْسَافِلِ، اور نہیں ہے ہر مقسم للعالی مقسم للسافل، ہر مقسم للعالی و مقسم للسافل نہیں ہے. فَإِنَّ الْحَسَاسَ، مثال کے طور پر حساس، فَيُقَسِّمُ الْجِسْمَ النَّامِيَ، یہ تقسیم کرتا ہے جسم نامی کو، إِلَى الْجِسْمِ النَّامِ الْحَسَّاسِ وَإِلَى الْجِسْمِ النَّامِ الْغَيْرِ الْحَسَّاسِ، کس کی طرح تقسیم کرتا ہے جسم نامی کو؟ جسم نامی حساس اور جسم نامی غیر حساس کی طرف. وَلَيْسَ يُقَسِّمُ الْحَيَوَانَ إِلَيْهِمَا، اور یہ حیوان کو ان دو قسموں کی طرف تقسیم نہیں کرتا. فَإِنَّ كُلَّ حَيَوَانٍ حَسَّاسٌ، اسی کیونکہ ہر حیوان کیا ہے؟ حساس ہے. وَلَا يُوجَدُ غَيْرَ حَسَّاسٍ، وَلَا يُوجَدُ غَيْرَ حَسَّاسٍ، اور کوئی حیوان غیر حساس نہیں پایا جاتا. یوجدو کے اندر ہوا ضمیر ہے، وہ حساس کو راجے، اور غیر حساسین یہ اس سے حال ہے، اور نہیں پایا جاتا کوئی حیوان اس حال میں کہ وہ کیا ہو؟ غیر حساس ہو. بھائی چلیے بس، بھائی ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.